بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں حکیم شباز ہوں، آپ کو ہمارے فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل پہ خوش آمدید۔ تو بات کریں گے ان حضرات کے حوالے سے جن حضرات کے اوپر جو ہے صفحہ مغلظ یا میڈیسن جو ہے یا کسی بھی قسم کی کوئی میڈیسن کھاتے ہیں تو اثر نہیں کرتی۔ تو بعض حضرات شکوہ کرتے ہیں کہ جی ہمیں معدے کی خرابی کی وجہ سے جو ہے دوا اثر نہیں کرتی، تو ان حضرات کو چاہیے کہ چھوٹی الائچی اور موٹی الائچی اور ہریڑ، دیسی چھوٹی ہریڑ، تینوں چیزیں کانچ کے برتن میں ڈال دیں، اس طرح کے کانچ کے برتن میں ڈال کے پھر اس میں پانی سے اس کو بھر دیں اور گلاس کو ڈھک دیں۔ جتنا پانی اس میں سے نکال کے پئیں گے اتنا پانی اور ڈال دیں گے۔ تین دن تک یہ چیزیں ڈال دیں، پڑی رہیں، اور اس کے بعد جو ہے پھر چیزیں پھینک دیں۔ تو اس طریقے سے استعمال کریں اور تین چیزیں پھر یہ نئی ڈال دیں، تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے دوا بھی اثر کرے گی، غذا بھی اثر کرے گی، بھوک بھی لگے گی، معدے کی قبض سزابیت بھی ختم ہو جائے گی۔ تو نسخہ زبردست ہے، اس کو کام میں لائیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ معدے کے تمام امراض میں شافی علاج ہے۔